أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا يعملون.
سورہ بقرہ کی آیات 92 سے 96 تک پڑھی گئی، 92 سے 96 تک. ترجمہ ہے، تمہارے پاس موسیٰ کیسی کیسی روشن نشانیوں کے ساتھ آیا، پھر بھی تم ایسے ظالم تھے کہ اس کی پیٹھ موڑتے ہی بچھڑے کو معبود بنا بیٹھے. پھر ذرا اس میثاق کو یاد کرو جو طور کو تمہارے اوپر اٹھا کر ہم نے تم سے لیا تھا. ہم نے تاکید کی تھی کہ جو ہدایت بھی دے رہے ہیں اس کی سختی کے ساتھ پابندی کرو اور کان لگا کر سنو. تمہارے اسلاف نے کہا کہ ہم نے سن لیا مگر مانیں گے نہیں، اور ان کی باطل پرستی کا یہ حال تھا کہ دلوں میں ان کے بچھڑا ہی بسا ہوا تھا. کہو اگر تم مومن ہو تو یہ عجیب ایمان ہے جو ایسی بری حرکات کا تمہیں حکم دیتا ہے. ان سے کہو کہ اگر واقعی اللہ کے نزدیک آخرت کا گھر تم تمام انسانوں کو چھوڑ کر صرف تمہارے ہی لیے مخصوص ہے، تب تو تمہیں چاہیے کہ موت کی تمنا کرو. اگر تم اپنے اس خیال میں سچے ہو، یقین جانو کہ یہ کبھی اس کی تمنا نہیں کریں گے، اس لیے کہ اپنے ہاتھوں جو کچھ کما کر انہوں نے وہاں بھیجا ہے اس کا اقتضا یہی ہے کہ یہ وہاں جانے کی تمنا نہ کریں. اللہ ان ظالموں کے حال سے خوب واقف ہے، تم انہیں سب سے بڑھ کر جینے کا حریص پاؤ گے، حتیٰ کہ یہ اس معاملے میں مشرکوں سے بھی بڑے ہوئے ہیں. ان میں سے ایک ایک شخص یہ چاہتا ہے کہ کسی طرح 1000 برس جیے، حالانکہ لمبی عمر بہرحال اسے عذاب سے تو دور نہیں پھینک سکتی. جیسے کچھ اعمال یہ کر رہے ہیں اللہ تو انہیں دیکھ رہا ہے. سورہ بقرہ کی آیتیں اگرچہ کہ بنی اسرائیل سے متعلق ہیں، اور اس میں بنی اسرائیل کے اس واقعے کو یاد دلایا گیا ہے جبکہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو توریت عطا فرما دی، اور اس سے پہلے بڑے بڑے معجزے موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو دکھلائے جن کا ذکر پچھلی آیتوں میں مسلسل آتا رہا ہے، جیسے کہ لاٹھی کا سانپ بن جانا، ہاتھ کا روشن ہو جانا، اور پھر لاٹھی کے ذریعے سے بے شمار کام موسیٰ علیہ السلام کرتے تھے. کئی موقعوں پر لاٹھی سے موسیٰ علیہ السلام نے ایسے غیر معمولی کام انجام دیے کہ جس سے عقل حیران رہ جاتی. بظاہر لاٹھی خود ایک معجزہ تھا، لیکن اس ایک معجزے سے بے شمار معجزات وجود میں آئے. اس میں سب سے بڑا معجزہ وہ تھا جب موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر مصر سے نکلے اور دریا کے کنارے پہنچے، پیچھے دیکھا کہ فرعون اپنے لاؤ لشکر کے ساتھ پیچھا کرتا ہوا آ گیا ہے. قوم نے پکارا، اے موسیٰ ہم تو پکڑے گئے، آگے دریا پیچھے فرعون، جائے تو کہاں؟ اس وقت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا تھا کہ ان معی ربی سیہدین، میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ مجھے راستہ دکھائے گا. پھر موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے وحی کی، راستہ اس طرح دکھایا، حکم دیا کہ اے موسیٰ گھبراؤ مت، لاٹھی اپنی اس پانی پر مارو. جب موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے لاٹھی ماری تو پانی دو حصوں میں تقسیم ہو گیا، ادھر کا ادھر ٹھہر گیا، ادھر کا ادھر ٹھہر گیا، اور دریا کے درمیان میں راستہ بن گیا. موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کو لے کر دریا پار کر لیا. فرعون نے جو دیکھا کہ دریا میں راستہ بنا کر موسیٰ اپنی قوم کو لے جا رہے ہیں، جو جب راستہ صاف ہے تو ہم بھی اسی راستے پر چل پڑے. ہوا یہ کہ اللہ کے حکم سے موسیٰ علیہ السلام تو اپنی قوم کو لے کر دریا پار کر گئے، فرعون جو اس کا پیچھا کر رہا تھا وہ ابھی دریا کے درمیان میں تھا کہ اللہ تعالیٰ نے دریا کو پورے زور و شور کے ساتھ بہنے کا حکم دیا.
اور بنی اسرائیل کی آنکھوں کے سامنے فرعون اپنے پورے لشکر کے ساتھ غرق کر دیا گیا۔ اب موسیٰ دریا پار کر کے بنی اسرائیل کو لے کر آگے بڑھے، اور تفصیلات اس کی گزشتہ میں بھی آ چکی ہیں کہ اس کے بعد حکم ہوا ایک شہر کی طرف بنی اسرائیل کو جانے کا، کہ اس شہر کو اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے لیے لکھ دیا، لیکن وہاں قوم عمالقہ تھی جو بڑی زبردست، بڑی پاورفل، بڑی جنگجو قوم تھی۔ اس قوم کے احوال کو سن کر بنی اسرائیل گھبرائے ہوئے تھے۔ جب حکم دیا گیا کہ وہاں جاؤ، اللہ نے تمہارے لیے وہ شہر لکھ دیا ہے، تو قوم گھبرائی اور موسیٰ علیہ السلام سے کہا، اے موسیٰ، وہاں تو بڑی زبردست قوم ہے، ہم ان سے لڑ نہیں سکتے، آپ کے اللہ میاں جا کر لڑ لیجئے، ہم تو یہیں بیٹھے رہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی قوم پر اس شہر کو 40 سال تک حرام کر دیا، اور واقعہ یہ ہوا کہ نہ وہ آگے بڑھ سکتے تھے، نہ پلٹ کر اپنے گھروں کو جا سکتے تھے۔ اسی کھلے میدان میں اس قوم کو رکھنے کا حکم دیا گیا، اگرچہ کہ ایک عذاب کی شکل تھی، لیکن پھر بھی اس دوران میں کھانے کے لیے من و سلویٰ اترتا تھا، پانی کے لیے 12 چشمے بہا دیے گئے تھے، یہ بھی موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی سے وجود میں آئے تھے چشمے۔ حکم دیا گیا تھا کہ اے موسیٰ، پتھر پہ اپنی لاٹھی مارو، اس سے چشمے پھوٹ پڑیں گے۔ تو بنی اسرائیل کے 12 قبیلوں کے لیے 12 چشمے پھوٹ پڑے، اور اس سے ہر چشمے کو اس قبیلے والوں نے پہچان لیا، اور وہ قبیلہ اپنے اپنے چشمے سے پانی لیتا تھا۔ تو یہ سارے واقعات ہوتے رہے۔ پھر وہ وقت آیا کہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے طور پر بلایا، اور وہاں پر ابتدا میں حکم تھا 30 دن تک قیام کرنے کا، اور بعد میں اس میں 10 دن کا اضافہ کیا گیا۔ موسیٰ علیہ السلام جاتے جاتے اپنے بھائی ہارون علیہ السلام کو اپنا جانشین اور خلیفہ بنا گئے، اور کہا کہ میرے آنے تک میری قوم کی نگرانی کرنا، ان کو بت پرستی اور گمراہی سے بچانا۔ لیکن قوم بہرحال ابھی اپنے ایمان میں پختہ نہیں تھی۔ جب 30 دن گزر گئے اور موسیٰ علیہ السلام نہیں تشریف لائے، تو اس قوم میں ایک شخص تھا جس کا نام سامری تھا۔ اس نے تمام زیورات کو جمع کر کے سونے کا ایک بچڑا بنایا، اور اس میں کوئی شے اسی ڈالی کہ اس کی وجہ سے اس بچڑے میں سے گائے کے ڈکارنے کی آواز آتی تھی۔ اس نے قوم سے کہا کہ دیکھو، میں نے بچڑا بنایا ہے اور اس میں سے آواز آ رہی ہے، یہی خدا ہے، اور موسیٰ کا خدا بھی یہی ہے، نعوذ باللہ۔ اب موسیٰ علیہ السلام اپنے خدا کو بھول کر پتہ نہیں کس خدا کے پاس گئے ہیں۔ قوم کو اس نے دعوت دی اور قوم گمراہ ہو گئی، بچڑے کی پوجا کرنے لگی۔ جب موسیٰ علیہ السلام واپس آئے تو دیکھا کہ قوم بچڑے کی پوجا کر رہی ہے۔ غصے کے حالت میں تورات کی تختیوں کو بازو ڈالا، اپنے بھائی ہارون علیہ السلام کے سر کے بال پکڑ کر کھینچے۔ ہارون علیہ السلام نے یاد دلایا، اے میرے سگے بھائی، اے میرے ماں کے بیٹے، اے میرے ماں جائے، میں نے قوم کو بہت روکنے کی کوشش کی، لیکن یہ قوم مجھے ہی مار ڈالنے کے در پہ ہو گئی، اس لیے میں ان کو بچا نہیں سکا۔ آپ میری بات تو سنیے، پہلے یہ قوم میری بڑی بے عزتی کرتی ہے، اگر آپ بھی اسی طرح کریں گے تو میری مزید بے عزتی ہوگی۔ موسیٰ علیہ السلام کا غصہ ٹھنڈا ہوا، پھر توبہ کی گئی، توبہ کی شکل اختیار کی گئی کہ قوم کے جن لوگوں نے بچڑے کی پوجا کی، ان کو ان کے وہ رشتہ دار قتل کر دیں جو توحید پر قائم رہے۔ اس طرح سے معاملہ ختم ہوا۔ پھر موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کے سامنے تورات پیش کی اور کہا کہ اللہ کے احکام ہیں، مجھے آسمان سے اللہ تعالیٰ نے یہ کتاب کی شکل میں دیا ہے، اس کو مضبوطی سے تھامو، اس پر عمل کرو۔ تو موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے کہا کہ ہم کو کیا پتہ کہ آپ کے خدا نے آپ کو یہ سب کچھ دیا ہے، کیا ہی بہتر ہو کہ آپ کے خدا کی آواز ہم خود سن لیں، اللہ تعالیٰ ہم سے خود کہے کہ میں یہ کتاب بھیج رہا ہوں، احکام بھیج رہا ہوں، تب ہم مانیں گے۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے درخواست کی، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ قوم کے قبیلوں کے سرداروں کو منتخب کر کے لے آؤ، دور پر وہاں ہم خود بتائیں گے۔
70 سرداروں کا انتخاب کیا گیا موسیٰ علیہ السلام ان سرداروں کے ساتھ کوہ طور پر پہنچے، آسمان سے آواز آئی، اللہ تعالیٰ کی آواز سن کر سرداروں نے پھر سے وہاں پر اللہ کی شان میں گستاخی کی کہ بھائی آواز تو آ رہی ہے لیکن خدا ہمیں نظر نہیں آ رہا ہے، ہم کیسے مان لیں گے یہ خدا کہہ رہا ہے؟ بس یہ گستاخی کرنا ہی تھا کہ اللہ تعالیٰ کا جو قانون ہے کہ جو معجزے کا مطالبہ کیا جاتا ہے اور وہ معجزہ واقع ہو جاتا ہے تو قوم اگر نہیں مانتی تو پھر اللہ کا عذاب فوری ان کو اپنی گرفت میں لیتا ہے۔ چنانچہ یہی ہوا، ایک زبردست بجلی آئی اور یہ قوم کے سارے 70 سردار وہیں پر ہلاک کر دیے۔ موسیٰ علیہ السلام تو بہرحال اللہ کے پیغمبر ہیں، ان کو بچا لیا گیا، لیکن موسیٰ علیہ السلام گھبرائے، انہوں نے اللہ سے درخواست کی کہ اے اللہ یہ کیا ہو گیا، یہ سارے لوگ ہلاک ہو گئے، اب میں ان قوم کے پاس کیا منہ لے کر جاؤں گا؟ قوم کہے گی کہ میں نے سازش کر کے ان کے سرداروں کو ہلاک کر دیا ہے، اس لیے آپ ان کو دوبارہ زندہ کر دیجئے۔ وہ لوگ پھر سے زندہ ہوئے اور موسیٰ علیہ السلام واپس اپنی قوم کے پاس آئے۔ جب یہ سارے واقعات ہو گئے تو اب اللہ کا جلال اپنے وجود میں آیا۔ اتنی ساری نشانیاں دیکھنے کے بعد موسیٰ علیہ السلام کے اس واقعے کو اللہ تعالیٰ نے یاد دلایا، وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَىٰ بِالْبَيِّنَاتِ، جب موسیٰ علیہ السلام اللہ کی کھلی نشانیاں لے کر تمہارے پاس آئے، ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِن بَعْدِهِ، تم نے تو بچڑے کی پوجا کو اختیار کر لیا تھا، وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ، اور تم ظالم اور گمراہ تھے، وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ، اب اللہ نے ایک اور طریقہ اختیار کیا کہ وہی طور کا پہاڑ ان کے سروں پر معلق لٹکا دیا گیا اور کہا گیا کہ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا، اللہ کی ان آیات کو، اللہ کے احکامات کو مضبوطی سے پکڑو اور سنو، اللہ کے احکامات کو سنو، اگر نہیں سننا چاہتے تو پھر ابھی یہ پہاڑ گرا چاہتا ہے اور تم کو اس پہاڑ کے نیچے پیس کے رکھ دیا جائے، تو چار ہونا چاہ عذاب کو ٹلنا تھا ورنہ پہاڑ گرتا اور سب ہلاک ہوتے۔ اس وقت تو سب نے اقرار کر لیا کہ ہم اللہ کے احکام کو سن چکے ہیں، مان چکے ہیں، لیکن جب وہ پہاڑ ٹل گیا تو اس کے بعد انہوں نے اس کا پھر سے مذاق اڑایا، قالوا سمعنا وعصینا، انہوں نے کہا کہ ہم سن تو لیے لیکن ہم ابھی بھی اللہ کے احکامات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں، وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم، ان کے کفر کی وجہ سے ان کے دلوں میں بچھڑے اور گائے کی محبت بیٹھی ہوئی تھی۔ یہ گائے اور بچھڑے کی محبت کا سلسلہ موسیٰ علیہ السلام کے زمانے سے چل رہا ہے، اور ہم ہمارے اس وطن میں دیکھ رہے ہیں کہ لوگ ابھی بھی اسی گمراہی میں مبتلا ہیں، پتہ نہیں یہ سلسلہ وہاں سے آ رہا ہے یا یہاں پر کوئی نیا تمدن تھا جس کی وجہ سے گائے کو ماتا یا بھگوان یا اس کو خدا کا روپ دے کر اس کی پوجا پاٹ اور اس کا تقدس دلوں میں ایسا بھرا ہوا ہے۔ آج بھی ہم اپنے برادران وطن کو دیکھتے ہیں تو قرآن مجید کی آیت کا ایک ٹکڑا ہمارے ذہنوں میں گونجنے لگتا ہے، وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ، ان کے دلوں میں گائے کی اور بچھڑے کی محبت ان کے کفر کی وجہ سے بسا دی گئی۔ ابھی دوپہر میں ایک ویڈیو کلپ دیکھا جس میں ایک بندہ گائے کا گوبر اٹھا کے اس کا نوالا بنا کے گلاب جامن کھائے جیسا کھا رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ جو کوئی عورت یہ گائے کا گوبر کھاتی ہے تو اس کی زچگی آسان ہو جاتی ہے۔ انہیں ایک مثال بھی دے رہا کہ ہماری اماں گائے کا گوبر کھاتے تھے، ہماری اماں کو 9 بچے ہوئے اور کبھی بھی آپریشن کی نوبت نہیں آئی، کوئی بھی عورت گائے کا گوبر کھائے گی تو اس کا کبھی آپریشن نہیں ہوگا، خوب بچے بھی جنے گی اور بغیر آپریشن کے جنے گی، نارمل ڈلیوری ہوگی۔ یہ ویڈیو کلپ بنا کے شیئر کر رہے ہیں۔ تو آج بھی اس قوم کے اندر گائے کی محبت بھری ہوئی ہے، اور یہ گائے کی محبت اور گائے کا پوجا پاٹ کرنا یہ اللہ کی طرف سے بڑی گمراہی ہے جو ان کے کفر کی وجہ سے ان کے اوپر مسلط کر دی گئی۔ تو ایسے لوگوں کے بارے میں جن کا تعلق ہو سکتا بنی اسرائیل سے ہے لیکن گائے کی پوجا کے معاملے میں وہ قوم ہو یا ہماری قوم ہو برابر ایک جیسی ہے، ان سے کہا گیا قُلْ بِئْسَمَا يَأْمُرُكُمْ بِهِ إِيمَانُكُمْ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ، اگر تمہارا ایمان اس طرح کا ہے کہ گائے سے محبت ہے، بچڑے کی پوجا کرتے ہو، تو بہت بری
علامت ہے بکسما یامرکم بہ ایمانکم، تمہارا یہ ایمان تمہارا یہ تقدس تم کو بہت برا حکم دے رہا ہے، ان کنتم مؤمنین، اگر تم سچے مومن ہو تو ایسا مومن ہونا صحیح نہیں ہے. قل ان کانت لکم الدار الآخرة عند اللہ خالصة من دون الناس فتمنوا الموت ان کنتم صادقین، اے موسیٰ ان لوگوں سے کہہ دو کہ اگر ان کا یہ گمان ہے کہ آخرت انہی کے لیے، بڑی اسرائیل یہودی یہ سمجھتے تھے کہ ہم تو اللہ کے چہیتے لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ ہم کو بہت چاہتا ہے، بہت لائک کرتا ہے، دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ نے ہم کو اتنی عظمت دی ہے، ایسے ایسے خصوصیات ہم کو اللہ نے عطا فرمائے ہیں کہ ہمارے خاندانوں میں پیغمبر گزرے، یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ ہم کو بہت چاہتا ہے اور اتنا چاہتا ہے کہ گویا کہ ہم اللہ کے بیٹے ہیں. نحن ابناء اللہ واحباؤه، ان کا قول قرآن مجید میں نقل کیا گیا ہے کہ ہم گویا کہ خدا کے بیٹے ہیں اور ہم خدا کے محبوب قوم ہیں، تو ہم اگر آخرت میں جائیں گے بھی، قیامت قائم بھی ہوگی، تو وہاں پر بھی ہم کو عزت و شرف ہی حاصل ہوگا، وہاں کوئی ذلیل نہیں ہوں گے اور کوئی عذاب میں ہم مبتلا ہونے والے نہیں ہیں. یہ ان کا ایک زعم تھا، تو اسی زعم کے نتیجے میں ان سے کہا جا رہا ہے اگر تم سمجھتے ہو کہ الدار الآخرة عند اللہ خالصة من دون الناس، تمام لوگوں کے مقابلے میں خالص تمہارے لیے آخرت ہے، تو فتمنوا الموت، پھر موت کی تمنا کرو، ان کنتم صادقین، اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو. ولن يتمنوه ابدا بما قدمت ایدیہم، لیکن آپ دیکھیں گے کہ یہ لوگ موت سے گھبرائیں گے. اگر آخرت ان کے لیے ہے تو چلو مرو اور جنت میں جاؤ، لیکن آپ دیکھیں گے کہ کبھی موت کی تمنا نہیں کریں گے. واللہ علیم بالظالمین، اللہ تعالیٰ ظالموں سے پوری طرح واقف ہے. ولتجدنہم احرص الناس علی حیاء، لوگوں کے درمیان میں یہ لوگ آخرت کو تو کیا چاہتے ہیں، یہ لوگ تو زندگی ہی چاہتے ہیں، دنیا کی، دنیا کی زندگی کے حریص ہیں. ومن الذین اشرکوا، اور ان لوگوں میں سے وہ بھی جو مشرک ہیں، کبھی مرنا نہیں چاہیں. مسلمان اور کافر کے درمیان میں یہی تو سب سے بڑا فرق ہے. مومن وہ ہوتا ہے جو اللہ سے ملاقات کو اپنے گلے لگاتا ہے، یعنی موت کو. مومن یہ سمجھتا ہے کہ میں مر جاؤں گا تو میری ملاقات تو میرے رب سے ہوگی، وہ تو رب سے ملاقات کا متمنی ہوتا ہے اور موت سے گھبراتا نہیں ہے، موت کو گلے لگاتا ہے. لیکن جو کافر ہے اس کو معلوم ہے کہ میں کفر پر ہوں، میں شرک کرنے والا ہوں، مرنے کے بعد تو میں جہنم میں جاؤں گا، عذاب میرے حصے میں آئے گا، اس لیے گھبراتا ہے اور ہمیشہ زندہ رہنا چاہتا ہے، کبھی مرنا نہیں چاہتا. صحابہ کرام کو اللہ تعالیٰ نے کافروں پر اسی لیے تو غلبہ عطا فرمایا تھا کہ جب وہ مرنے لگتے تھے، شہادت جب ان کے سامنے ہوتی تھی تو ان کی زبان سے نکلتا تھا فزت برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم میں تو کامیاب ہو گیا. یہی دیکھ کر وہ لوگ گھبراتے تھے. اور آج بھی جن مسلمانوں کا ایمان اعلیٰ معیار کا ہے، مضبوط ایمان ہے، وہ لوگ موت سے گھبراتے نہیں اور کہتے ہیں کہ موت تو ہمارے رب سے ملاقات کا ذریعہ ہے، ہم گناہگار ہیں جو بھی ہے، لیکن ہم کو اپنے رب سے محبت ہے، ہمارا رب ہم کو چاہتا ہے، تو ہم اپنے رب سے مغفرت کی امید رکھتے ہیں، اس لیے وہ موت سے نہیں گھبراتے. لیکن یہ یہودی، یہ بنی اسرائیل، یہ اہل کتاب، ان میں سے کفر کرنے والے اور بالخصوص ومن الذین اشرکوا، شرک کرنے والے، یہ موت سے گھبراتے ہیں، موت کی کبھی تمنا نہیں کریں گے. یود احدہم لو یعمر الف سنہ، ان میں سے ہر ایک کو تم دیکھو گے کہ وہ ہزار ہزار سال جینے کی تمنا رکھتا ہے. وما هو بمزحزحه من العذاب ان يعمر، ان کو ہمیشہ کی زندگی مل دی جائے، لمبی لمبی عمریں ملیں، لیکن جتنے دن بھی وہ دنیا میں جی کر رہیں گے ان کی عمر مکمل ہونے کے بعد ایک دن موت تو ان کو آئے گی، اور اللہ کے عذاب سے پھر ان کو کوئی بچا نہیں سکے گا. اللہ تعالیٰ کے پاس دنیا کی زندگی کی کوئی خاص حقیقت ہے ہی؟ اگر کسی کو اللہ تعالیٰ سوؤں ہزاروں سال بھی زندگی عطا کر دے تو اللہ کو معلوم ہے کہ اس کو موت کب آنے والی ہے، اور اس کے اعمال کیسے ہیں، اس کا عقیدہ کیا ہے، اس کی بنیاد پر
جب وہ مر جائے گا اور کفر پر اس کا خاتمہ ہوگا تو پھر اس کی لمبی عمر اس کو اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکے گی. وَمَا هُوَ بِمُزَحْزِحِهِ مِنَ الْعَذَابِ, یہ لمبی عمر اور اس کی تمنا بھی اس کو عذاب سے نہیں بچا سکے گی. اَن يُعَمَّرَ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِمَا يَعْمَلُونَ, اور اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے اعمال کو پوری طرح دیکھ رہا ہے. یہ آیات اور اس کی ترجمانی و خلاصہ تفسیر تو مکمل ہوئی, ہمارے لیے بھی اس میں بڑی عبرت کی باتیں ہیں, اور وہ یہ ہیں کہ آج جو کفر اور مشرک اور باطل جو سر چڑھ کے بول رہا ہے, اس کو اپنے اقتدار کا, اپنی کثرت کا, اپنے حکومتوں کا زعم ہے, گھمنڈ ہے, گمان ہے, لیکن چاہے وہ بین الاقوامی سطح پر ہو چاہے وہ قومی سطح پر ہو, دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ مومن بہرحال اگر ملک میں دیکھا جائے تو اقلیت میں ہے, تعداد کے اعتبار سے کم ہے, اقتدار ان کے پاس نہیں ہے, عہدے ان کے پاس نہیں ہے, تو کمزور سمجھے جا رہے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ ان سارے بندوں کے اعمال کو دیکھ رہا ہے. وہ جو کفر کر رہے ہیں, ظلم کر رہے ہیں, مرنے کے ساتھ ہی وہ اللہ کے عذاب میں گرفتار ہو جائیں گے. اور ہم مومنوں کے لیے امتحان یہ ہے کہ ہم اپنے ایمان پر ثابت قدم رہیں گے, ایمان پر ہمارا خاتمہ ہوگا, ظالموں کے ظلم و جبر کے باوجود ہم اپنے ایمان کا سودا نہیں کریں گے, اس پر مستقل مزاج رہیں گے. جیسے کہ ایک دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا, ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, جنہوں نے کہہ دیا ہے کہ اللہ ہمارا رب ہے اور اس پر استقامت اختیار کر لی, اس کے اوپر ٹٹ گئے, تتنزل علیہم الملائکہ, ان کے اوپر ملائکہ کا نزول ہوتا ہے, تتنزل علیہم الملائکۃ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون, ان کو فرشتے خوشخبری دیتے ہیں کہ اے مومنوں گھبراؤ مت, غم مت کرو, اور جنتوں میں تمہارے لیے جو جنتیں ہیں اس میں داخل ہو جاؤ, اللہ تعالیٰ تم کو یہ بشارت دے رہا ہے. تو مومن کو گھبرانے کی ضرورت نہیں, قرآن مجید سے اگر ہم تعلق مضبوط کرتے ہیں تو دنیا کے حالات, دنیا کا ظلم و ستم, ظالم و جابر بادشاہیں, حکومتیں, زمانے دراز سے ان کا یہی وتیرہ رہا ہے کہ مسلمانوں اہل حق کے ساتھ وہ لوگ ظلم و جبر کو اختیار کرتے ہیں, لیکن مسلمان دنیا میں مستقل مزاج ہو کر اپنے ایمان کی حفاظت کرتے ہوئے رخصت ہو جاتے ہیں تو کامیاب ہوتے ہیں, اور یہ لوگ اپنے ظلم و ستم سے باز نہیں آتے ہیں تو ناکام و نامراد ہوتے ہیں, اللہ کے عذاب میں گرفتار ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو ایمان پر ثابت قدم رہنے کی توفیق عنایت فرمائے. الحمدللہ رب العالمین, اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.